بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت ابو حزام بن دینار نے سہل بن سعد سے روایت کی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن لوگوں کو سفید ہموار زمین پر جمع کیا جائے گا جو میدے کی روٹی کی طرح ہوگی، اس زمین میں کسی کا کوئی نشان اور علامت نہ ہوگی۔